یہ ظاہری طہارت کے لیے باقی طہارت کے لیے جب آئے ہو تو ظاہری طہارت بھی اس کے لیے ضروری ہے. اس بار پہلے مولوی بخاری اس میں فرمانے تھے ظاہری طہارت کے لیے اور دو رکعت نماز پڑھاتے تھے باقی طہارت کے لیے. جو بھی اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہونا اس سے بڑے کوئی شرط نہیں. خدا کے سامنے کھڑا ہونا کوئی شرط اس سے بڑھ کے ہو ہی سکتا. راستہ حدیث میں آتا ہے یہ سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ قریب بندہ اس وقت ہوتا ہے جو کس سطح میں ہوتا ہے. جو راستہ ہمارے حضرت پاڑ صاحب ہو گئے مان صاحب یہ بزرگ کا سال ہے وہاں دلونی کا نام ہے انہوں نے کہا یہ کچھ باتیں بیان کرو. وہاں شاہ فضل الرحمان صاحب کی میں نے کہا کہ حضرت بار شاہ فضل الرحمان صاحب فرماتے ہیں کہ جب میں سجدہ کرتا ہوں ایسا معلوم تھا کہ اللہ نے کیا کر دیا بتائیں گے کون کوئی ہے. جب میں سجدہ کرتا ہوں اللہ تعالیٰ جو ہے کیا کر دیا. دوستو بزرگوں ظاہری طہارت اور باطنی طہارت اللہ نے تاکید کر دیا غیر نبی قلبی بلو ماتا یہ طرح ضروری ہے. نبی اکرم سے دراصل کوئی اشارہ فرماتے ہیں اللہ کا تحقیر قلبی الگ وہ نبی قلبی نور ماتا تھی. حضرت مانا سبھی صاحب رحم اللہ نے حضرت بادشاہ صاحب سے کوئی وظیفہ پوچھا تو یہی دعا بتائی اللہ کا تحقیر قلبی الگ وہ نبی قلبی میں نور ماتا حضور کی صفائی وہی صفائی جسمانی صفائی ہے اس کا بھی ایک درجہ ہے ابو شطر ایمان اور باتیں کہاں ہے کہ دونوں کہاں مل کر کے پورا ایمان ہو جائے گا. جیسے کہا یہ دار کی ضرورت ہے تو حضرت مان سبھی صاحب کہ بولنا تو فرمائے کہ دعا پائے اللہ متحد قلبی ہر گئے اللہ ہمارے دل کو غیر سے پاک کرے. سب سے بڑی چیز یہ سب سے بڑا پانی پائی ہے لا الہ سے غیر کی نبی کرنی اور ان اللہ سے ارے اللہ کا اس بات کرنا ہے یہ بہت بڑی بات ہے. اتنا اور طہارت قلبی اور طہارت جسمانی یہ بہت بڑی چیز ہے. ہمارے اندر ماشاء اللہ ہم لوگوں کو کتنی سے بات بھی تھی تو پہلی حدیث ہے تو وہ شب ایمان بہت فرماتے کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے باطنی طہارت جو ہے وہ دیجیے ظاہری طہارت بھی دیجیے امت کو پورے عالم کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے طہارت جسمانی بھی دیجیے. اگر آپ تشریف نہ لاتے ہیں تو دنیا نہ باقی رہ جاتی. اس طرح پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ادا آپ کے ہر لب نقل و حرکت بہت بڑی نعمت بہت بڑی ضرورت ہے. میں آپ میں سے بڑھتا ہوں میں کسی سے ماشاء اللہ سر بیٹھا ہوتا تشریف لائے ناشا کر کے اب وہ درد دیوبند کا ذکر تھا میری ہی بات تھی. تشریف لا کے فرمایا کہ وہ علماء جو حدیث قرآن پڑھ کے پڑھاتے ہیں ان کا بھی بڑا مقام ہے علماء کا بھی بڑا مقام ہے. مطلب اس کرسی کا تو یہ تھا کہ ایک صوفیا کا بڑا مقام ہے بندہ تو یہی ہے اپنے سب کو کہتے کیا صوفیا کا بہت بڑا مقام ہے وہ پڑھا جملہ ایک کرتے ہیں وہ علماء کا بھی ایک مقام ہے. انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر نقل و حرکت کو محفوظ رکھا یہ معمولی کمال نہیں ہے. اگر وہ نہ رکھتے تو ہم کو یہ بھی نہیں معلوم تھا کہ سردا کیسے گیا کار بمبو کیسا گیا کار ذکر کیسے گیا کار جاوت کیسے گیا آتی ہے اتنا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اور پھر اس پر علماء کرام علماء کرام نے اس چیز کو محفوظ رکھا کیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے کیسے سوئے کیسے سجا کیا یہ تمام چیزوں کا یکساں بن کر کے جمع کر دیا. یہ بہت بڑی نعمت اور بہت بڑی دولت ہے. اگر یہ چیز نہ ہوتی تو دین مشغول رہتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری کوشش کر کے ساتھ تنہائی کے ساتھ اپنے اخبار کو بھی جمع کیا اپنے اخبار کو بھی اور احوال کو بھی ایک طرح تینوں چیزوں میں ہونی چاہیے. یہ اخبار ہی وہ افعال ہی وہ اخلاق ہی اخلاق کا بھی میں دیکھا ہے یہ تراسی بن نبی جو ہے وہ صرف اخبار سے نہیں ہے
مطلب کیا ہمارا کوئی تو دیوتم مکان آسنا مکان آسنا کرنے کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں تو ہمارا شمالی دور تو ایک ہی طرح ہو جائے جیسے اقوام کی اتباع ہو رہی ہے اخبار کی کسی درجے میں یا اخبار کو بھی فکر کرنی چاہیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ہے کہ جب اس سردار وہ شاپ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے ایسی نماز پڑھتے تھے کہ جس کا کوئی تصور نہیں کر سکتا ایسی نماز پڑھتے قرآن صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز وہ بشار ہے بٹ ایک بزرگ کے لیے بول ہے الوضوء الانفصال عن الخلق الوضوء الانفصال عن الخلق والصلاة الانفصال عن الخلق یہ ہے نماز وضو کرو دنیا سے منقطع ہو جاؤ نماز پڑھو اللہ سے جڑ جاؤ حضرت جنرل آتی ہیں بہت بڑے شہر سے اونچا حال ہوئی ہے جب وضو کرتے تھے تو چہرہ فرق ہو جاتا تھا چہرہ سرد رہتا تھا لوگوں نے پوچھا حضرت وضو کے وقت آپ کا چہرہ کیوں پیلا پایا تھا درد رہتا تھا کہا تم کو نہیں مانتی اس کے سامنے بڑوں کی جا رہا یہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جیسے اخبار کو سکھا تھا اخبار کو سکھا پورے توانی کی شرائی میں پڑھا جاتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پورا تو آئینے کی صحیح حال ہے رکو ہے یہ اخبار میں یہ سب سکھا گیا نہیں اخبار عام آئے تو پورے تو آئینے کی شرائی میں سے اتباع ہونا چاہیے کہ ایسی نماز پڑھے جس سے نماز میں ٹھنڈا کم ہو ہماری آنکھوں میں ٹھنڈا ملے مانا وہ اخبار ہے عام یہ عام والا ہے اس بنا پر کسی کی بھی کوشش نہیں ہے نماز کو درست کرنا کسی سامنے حضرت مولانا کبھی رحمت صاحب کے بارے میں بات نے کہا وہ نماز بہت اچھی پڑھتے تھے میں کسی مطالعہ کر سکتا جو فرمایا نا کہ مولانا وہ اس لیے اچھی پڑھتے تھے مارتے نماز میں بھی اچھائی ہوتی ہے اچھائی کمی ہو جاتی ہے اچھائی والی کمی ہو جاتی ہوتی ہے ہم سب لوگوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسے اخبار کے اتباع کی توفیق بخشی اخبار کے بھی اخبار کی بھی توفیق کے لیے دعا کرتے رہ جائے امام بخاری نے پھر اخباری جمع نہیں کی یہ اخبار بھی ہیں اور اخبار بھی ہیں اخیر میں اس کو بیان کر دیا تاکہ ایک آسان چیز ہے لوگوں کے ذہن میں بھی آ جائے اور پھر تصور ہو جائے گا کہ اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل بارہ میں دوست ہو بزرگ ہو اور عزیز ہو اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا کرم فرمایا ہے کہ حضرت امام بخاری نے اور اس پر جمع فرما دیا اور سفر کو بھی اس طرح پر کہا گیا اس طرح پر اس بخاری کے پڑھنے والوں کو بھی اس کی قدر کرنی چاہیے آتا ہے ترمذی کے حاشیے پر لکھا ہے جس کے گھر ترمذی شریف لکھا ہے اس کی رات نہیں کارن پیا نبیوں یتکا نہ ہوتا گویا کہ اس کے گھر جس گھر میں یہ کتاب ہو ترمذی پر ٹائٹل میں لکھا ہوا کیونکہ سب حضرت سے سنا ہے پڑھی کا انہوں نے دیکھا ہے کہ وہ ترمذی پہ یہ لکھا ہوا ہے ترمذی کے ٹائٹل پہ ٹائٹل بھی دیکھ لیے اندر تو لے سے ٹائٹل بھی دیکھ لیے کہا دیکھو ڈاکٹر ڈاکٹر کا نہیں تھا اس پر لکھا ہوا تھا جس گھر میں ترمذی شریف ہے اس میں بخاری سے نہیں ہو رہا گن یہ نبیون یہ سکا کر بخاری شریف کا پڑھنا بہت سارا پڑھانا بہت سارا بڑے لوگ پڑھاتے ہیں میرے دوست ایک سال ہم نے بھی بڑے گردانی چلایا ہے اور اس نے تمام بال گورنر صاحب نبی تمام فرما جمع ہوئے تھے اور حضرت نے بہت فرمایا سفا کھانے میں کوئی حل نہیں بنا فرمایا کہ میں تم کو اس لیے بنایا کہ بخار پڑھا اور فرمایا میں تم کو ابھی تمام مربیا کی اجازت دیتا ہوں تم بخاری پڑھاؤ اس وجہ سے تمام ہمارے اساتذہ موجود تھے مولانا محمد صاحب علی صاحب نے بخاری کی رحمت پڑھا مہانی صاحب نے دلی پڑھا ہے جامع صاحب نے دلی پڑھا ہے بہرحال یہ بڑا کردار میں کیا ہے
اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو بخاری شریف کے پوری دو برکات سے نماز پڑھنا ہے. جیسے مجاہدات کی انہوں نے مجاہدات مشقتیں برداشت کی اور کچھ سال ابھی یہ کتنی مشقتیں برداشت کی. لائے حیران کشمیر جا رہے تھے, بال بچے ان کے کھانا پہنچاتے تھے, اس میں اللہ کے ہم مراقب ہوتے تھے. یہ ابتدا آپ کے خروش سے ہوئی. یہ حدیثیں اس کے نتائج ہیں. قرآن تو اپنی طرف پر ہے لیکن سب اس کی برکت سے ہے کہ دس سال میں پورا پکانے دنیا کو پکانا بھر گیا. یہ بھی مکرامت میں سمجھتا ہوں, یہ بھی موجودہ ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودہ کیسے ہیں اپنی نہ ہے. میں کہتا ہوں اتنی حدیثوں میں جمع کرنا 12 کے اندر ہے, یہ بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے, یہ بھی موجودہ ہے. اگر وہ جسمانی ہے آئی بھی ہے, یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کے علاوہ یہ بھی کسی کا موجودہ نہیں کرتا, ایک کسی موجودہ کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اسی قدر کی توفیق منوائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے غار حرا میں گئے, من توجہ کیا, کل کو اللہ کے ہم لوگ کیا رکھتے تھے, آخر اللہ تعالیٰ نے نبوت سے حکم شرف بنا دیا. خلوت میں ابن ابا ہمارے علماء لکھتے ہیں کہ کچھ علماء کو کچھ خیال رکھا عمل کرنا چاہیے, تھوڑی بہت خلوت کی اختیار کرنا چاہیے. بادشاہ فضلرحمان صلی اللہ علیہ وسلم خلوت سے ابتدا ہے اسلام کی, اسلام کی ابتدا خلوت سے. تو ہمارے شما کو بھی کچھ نہ کچھ ادھر توجہ رکھنی چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے. خلوت بہت بڑا یہ ہے, وہ ہے کہ قیود کو اخذ کرنے والا خلوت کا مقام ہے. ادھر آپ تھوڑی سی خلوت علماء کو تو ضروری ہے. حضرت شاہ رحمان صاحب حضرت مولانا خان تھوڑی بہت زیادہ نہیں کرتے تھے لیکن تھوڑا سا کرتے تھے. اس طرح پر اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو امام بخاری کے طریقے پر چلنے کی, عمل کرنے کی توفیق دے. اور امام بخاری کیا حضرت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے, ان کے اقوال کو احوال کو ان کے اخلاق کو احوال کو جمع کیا ہے, خلوت بھی جمع کیا ہے اور جلوت بھی جمع کیا ہے. ظاہر سے بتانے کی جان ہے اور باقی محنت کیا ہے. اس طرح پر کسی لوگوں کو سر رکھنا اصل کمال یہی ہے. میں کہتا ہوں میں سارا کچھ آگے کر گئے تھے بہت غلط تھے مگر اشد الدین کا بھیجے میں کہا بھائی خلوت کی ضرورت ہے, تھوڑا سا ادھر توجہ دیا جائے. لیکن اور یہ بھی میں کہا ہے کہ میں امام بخاری کے پڑھنے والے سے کہتا ہوں, مگر صحیح بخاری کچھ اتنا کام کیا انہوں نے بہت خاص بات ہے. انہوں نے فرمایا مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بے بس قیمت سے سوال نہیں کر پائے گا, بہت مجبور ہو سکتی. مجھے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ مجھے امید ہے کہ بے بس قیمت سے سوال نہیں کر پائے, یہ معمولی بات نہیں ہے. اللہ شاہ نے کہا ہے کہ غیبت سے بدل صرف یقین کا کام ہے. اللہ شاہ نے غیبت سے بدل معلوم ہے کہ امام بخاری صرف یقین میں چلی تھی. خود انہوں نے کہا کہ میں امید ہے غیبت کو کوئی سوال نہیں ہوگا. لیکن عوام میں کیا حال ہوا کہ اتنا ان کو سب آیا بچہ جہاں رہتے میں اٹھا آتے میں بہایا جاتا ہے زمین میرے پر تنگ ہو گئی ان کو اٹھا دیا. پریشانی معلوم ہوا کہ ایسے باکمال لوگوں کو سب آتی ہے, مصیبت بھی آتی ہیں بدائیں بھی آتی ہیں. جو حقرات اس کو پڑھ لکھ ہے اس کا بھی اس کو اس میں کام ہونا چاہیے. یہ ہو سکتا ہے بنایا ہے مصیبت آئے اس کو ہم برداشت کریں. ہمارے بادشاہ خدا صاحب جو الہ آباد تشریف لائے تو وہاں بھی کچھ باتیں ہو گئی تھی, آئے یہاں بھی چیزیں اٹھے فرماتے ہیں کہ میں گھبرا گیا. میں نے اللہ سے کہا یا اللہ جہاں میں جاتا ہے یہ کتنے اٹھتے ہیں بہت فرق تو کیسے فرمایا. کہا میرے دل میں یہ ڈالا گیا کہ تم کام کس کا کر رہے ہو,
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے دعوے میں سے یہ ہے، بس مجھے اطمینان ہو گیا یہ چیز آئے گی، اس آنے والے کو بھی مہمان عزیز سمجھ کے قبول کرو اور سمجھو کہ خوشحالی کار کے لیے ضروری ہے، خوشحالی کار یہ راستہ کل نہیں غیر مشقت ہے، پورا دن مشقت ہی چلا ہے ابھی تک رہا ہے، اس طرح کوئی اس راستے میں آئے تو اگر کچھ الفت ہو، کچھ دقت ہو، پریشانی ہو تو پتا ہے نا یقر المومن من عفت اور ذلت اور علت، مومن خالی نہیں ہوتا، یا تو قلت نا یقر المومن من قلت اور علت اور ذلت، اس میں کچھ آتا رہے گا اس برابر اس کے لیے بھی تیار رہنا چاہیے، تمام بخاری کرنے کی ہے اور قربان کی ویسے جیسے مصیبت جائیں طلبا سے جو مایور کی طرف سے نہیں ان کو تو علما کا ایسا مایور ہی اب وہ کھائی جو کرتے تھے مایور تھوڑے سب ہو گیا ہے، بہت سے موری لوگ کہیں تھے موری ہو گیا بولتا نہیں مایور آگے ہو جائے گا کس بات ہے، یہ تمام حضرت مایور نہیں مہادر ہو گئے آگے، اللہ تعالیٰ آپ کے علم کو برقرار آپ کے دلوں میں بھی رکھے، زبانوں میں بھی رکھے اور عمل میں بھی رکھے، ہماری حیات سنت کے مطابق یہاں کے فاروق شیخ عبدالرحمٰن جی نے دہلی میں فرمایا کہ حدیث سے بات پھر یار فاروق ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی سے کوئی ہر پر پکڑا نہیں اور پوری دنیا کو سب سکون سب ہے فرماتے ہیں الم نشرح کا سرک، الم نشرح کا سرک، کیا ہم نے آپ کے سینے کو علم حلم سے سرک کھولنی ہے ہل بھی جائے، الم درکان کرنا الم نشرح کا سرک، کیا ہم نے آپ کے سینے کو علم سے اور حلم سے نہیں کھول دیا، معلومات شرح سر کے لیے علم ہی ضرورت نہیں ہے بلکہ حلم کی ضرورت ہے، لکھا ہوا مانے کہ افضل اخلاق اشرف الاقاہل میں اس وقت قدرت شرح کرنے کے لیے جیسے علم کی روشنی کی ضرورت ہے، علم کا سبق کی ضروری ہے، علم کے ساتھ روشنی اور سب کی وجہ سے لگام قابو ہے، علم کی وجہ سے آدمی بھاگ سکتا ہے، اس میں بھاگتا ہے کبھی علم بھی بنتا ہے، ان علم کو گیان کمانے کے بعد مضبوط دھیان دیا ان علم کے لیے تو گیان ہے جیسے مان دی ہمارے حضرت آگے فرماتے ہیں وہ جگہ اپنے عبادت کے بارے میں بھی تو گیان ہے اس کو بھی پیدا ہوا بہت مضبوط دھیان نہیں ہے، علم کے مان کے لیے تو گیان ہے سرکشی اسے علم کے لیے ہے اور اسے عبادت کے لیے بھی ہے، کہتے ہیں مان کو اگر اللہ کا عطیہ سمجھو اس کا کو گیان ختم ہو گیا، علم کو اگر اللہ کی عنایت سمجھو تو گیان ختم ہو گیا، یہ عبادت کو اللہ کی عنایت سمجھو تو گیان ختم ہو گیا، تو گیان تو گیان غلط ہے، اس طرح جو ہم کو اور آپ کو اس علم کو کارآمد بنانا ہے بلکہ اس عمل کو بھی کارآمد بنانا ہے بلکہ مال کو بھی کارآمد بنانا ہے، نیبر مارو نیبر مارو صالح نیبر بھی صالح رضو صالح سے مال کی سارے کہا دیا گیا، مال کی سارے کا مذمت ہے نہیں کہا گیا مال سارے کہا گیا نہیں تم صاحب سرا کی وجہ سے مال بھی صاحب سرا ہو گیا اللہ تعالیٰ سارے اسی طرح کہا گیا اس کو مال سارے تو کوش بھی کچھ سارے ہو گیا، اللہ تعالیٰ مسلموں کو ایسی مال بھی دے سارے ماں نہیں ہے جس کے اندر غرور رہو، حضرت عائشہ نے فرمایا اب کیا چلا کیا اچھا کپڑا پہنتے ہیں یہ کہ کیا یہ غرور ہے کتنے آئے گئے فرمایا نہیں دیکھیے یہ نہیں ہے پہنو نہیں کسی کو حقیر نہ سمجھ یہ اپنا کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اولاد کو بھی اس ان کے اخلاق کے ارد کے اصلاح فرمائی پردہ بہت زیادہ کرمین تھا اسلحہ کیا نہیں بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ بیٹی ایسا کرو
تسبیحات کے بارے میں جو تسبیح ہے بتایا کہ سبحان اللہ الحمد للہ ایک مرکم ہو گیا اے بیٹے اس من تو کیسے بڑھ گئی ہے سبحان اللہ الحمد للہ تاکہ تجربہ مطلب پڑھ لیا کرو میں کرتا ہوں عام طور سے یہ چیزیں سمجھ لیا کہ عمل کرو مولانا شرط مطالعہ کر کے مطالعے لوگ بھی بات کریں گے تمہاری احمد یہی ہے کہ سبحان اللہ پہ آتی سبحان اللہ پہ آتی سو مطلب پڑھ بس یہ دے دیتا سبحان اللہ پہ میں کہہ رہا لندن میں تو بتائیں گے مت میں کہ سب پوچھے کہ دیر سو مرتے اس کو پڑھنے ہیں سبحان اللہ پہ بہت بہتر اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو ان کتابوں کو بھی ان کے علوم کی بھی ان کے مصنفین کی بھی فرق کرنے کی تو خود بنا جب میں حضرت میں پڑھا ہم لوگوں کو خالی پڑھائی جائے فرمایا بہت مہنکاری بھی امتحان ہوا رہتا جیسے یہاں ڈاکٹر صاحب جاتے ہیں دندر امتحان دینے کے لیے تو ہم لوگوں کا اخیر تک امتحان ہوتا ہے یہاں بتاؤ میں تم لوگوں سے کیا چاہتا ہوں میں نے الحمد للہ تحریر دیا یہ آپ چاہتے ہیں کہ جس کی حدیث اس کی قدر کی جائے چاہے حدیث کی قدر کی جائے اور حدیث کی بھی قدر کی جائے جو اساتذہ حدیث پڑھاتے ہیں تمہارے ان کی قدر کی جائے بہت خوش ہو جائے میں یہ چاہتا ہوں کہ کوئی کوئی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قدر و منزل دل میں پیدا ہو اسی طریقے سے حدیث بھی سمجھو کہ اللہ نے ہم کو بہت بڑی نعمت دیا ہے اور بڑا ساتھ بھی پوچھے بھی کرو کہ جن کے واسطے سے تم کو علم آ رہا ہے پر نالے کو گندا نہ کرو راستے کو گندا کر پانی آئے گا اس طرح آپ اپنے اساتذہ کے لیے قدر کرو ان کی عزت کرو کیونکہ انہیں کے واسطے سے یہ آئے گا ہم سب کو نروزا ندی کے یہاں سید سلمان ندوی نے آگے پڑھا ہے گئے سکول ہر کی ولیکن بعد ہے بس تم اگرچہ ہندوستانی کے لوگ آتا ہے اگرچہ تم ہندوستانی ہو اس طرح کے لیے تو باہر عرب تم ہو کیونکہ ہمارا نقشہ اسی واسطے سے آیا واسطے قدر کیا کہ اندر والا کے نبی کی قدر کیا کہ سلمان ندی نے جن سے علوم آیا ہے تم کیا دریا ضرور رہا ہے کیسے ہو گیا ہوں نہ پاس نہ یہ سب علوم جس طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت آئی بزرگ کرنے صوفی لوگ یہ چیز بھی اسی سے آئی جہاں سے ہمارے حضرت حاکم جان اللہ صاحب سے ہمیں تیر سے موت مموری کو دکھا اب یہ تیر اسرائیل آئی بھی نہیں وہ کچھ رکھتا سید المسید المحدثین موت مموری انہی کے اکاڑی کی شرط کے والد صاحب انہیں نبی کا رہا ہے لیکن انہیں پوچھا حضرت حاکم صاحب نے جو مرید تھے آپ اپنے اپنے حالات سے مطلع کریں یہ بھی چیز ہے بتا نہیں جانتے تھے کہ حدیث پڑھا ہے کیا وہ نہیں جانتے تھے کیا حدیث پڑھتے ہیں جی کہ اپنے سامنے کرائے سب کچھ کرنے کے باوجود کا حالات کی اطلاع کریں اب کتنے مڑے جو ہم اپنے سر پہ اطلاع کرتے ہیں کوئی نہیں یہ لام ہم لوگوں کا محرم بتانا اسی کو ہوتا تھا جب ہم نے روز ہفتے میں ایک دن حالات کا خط لکھنا سنا بھی نہیں تھا بڑے بڑے لوگ نہیں دیکھا وہ تو موت زبردست تو حضرت بھائی صاحب نے دیکھا کہ آپ کے حالات سے مدد فرمائی فرمایا اور یہ زندے زردے بے مقدار آفتاب عالم دار سامنے کیا دکھ سکتا ہے اپنے حالات ایسے شخص سامنے جو آفتاب سے زیادہ روشن ہے ہم کیا دیکھ سکتے ہیں کتنی تواز یہ بندے یہ حقیر کیا دکھ سکتا ہے لیکن کیونکہ حضرت کا حضور والا کا عمر اس پر لکھتا ہوں کہ الحمد للہ ہمارے دو سو ہے دو سو لڑکے مجھے حدیث اجازت کے حدیث نہیں دے گا یہ بھی دے گا مانو یہ بھی آواز نہیں دے گا کہ نہیں ہے وہ کارنامہ جی بڑے بڑی اجتماعات کی کم حدیث ہے اس کو بھی اجتماع سمجھو یہ دینی اجتماع ہے بابرکت ہے نورانیت ہے اللہ تعالیٰ کیا لکھتے ہیں کہ الحمد للہ اتنے لڑکے اجازت کے حدیث لے کر کے مجھے کہیں ایک بات
اور دوسری بات یہ فرمائی الحمد للہ مدح دوستوں کا خبر ہو گئی کوئی تعریف ہے اللہ کے پاس مدد تو کیا جاتا ہے شکر اور صبر چلتا ہے یہ مومن کی وجہ ہی خبر ایمان کی کرنی مومن کی جب تعریف ہوتا ہے تو ایمان اس کا بڑھتا ہے کبر نہیں کرتا تعریف کرنے کے بعد کبر نہیں کرتا اپنے خوبیت کا مدد نہیں کرتا بلکہ سمجھتا ہے موت یہ موت یہ رب العالمین اس نے دیا اس کا شکر ادا کر کہ تم کو دیا اس کا بھی ذکر کیا ہے اتنے لڑکے اجاز حدیث لے کر کے حالات میں لکھ رہا ہے کام تو نہیں کچھ حالات میں لکھ رہا ہے اور دوسری بات یہ کیا ہے کہ مزہ ہو سب کا کوئی تعریف کا رہتا ہے مطلب سب ہو حضرت گنگوئی کہ ہاں لوگ گالی جی کر کے دیکھتے ہیں کسی شادی نے دیکھ لیا کہ گالی جی کر دیکھے ان کا حضرت آپ ایسا ایسا خط پڑھتے ہیں آپ کو نہیں کرتے آپ کو مرا جائے کیا لکھا ہوا ہے قطب عالم بڑا قطب عالم لکھا ہوا ہے قطب ربانی لکھا ہوا ہے آپ نے کہا نہ میں ایسا ہوں نہ ویسا ہوں گزارش گزاری دیتا ویسا بھی نہیں ہوں اور ایسا بھی نہیں کہ قطب عالم لکھا تو برداشت کیا اور برا کہتے نہ مرا مر میں نکل ہو رہا تھا اس نے مدہ کیا مزاح کے لوگوں کا رہا ہوں مدہ کیا اللہ کا شکر کیا مذمت کیا سب کیا جو رانی سب رسوخ کے درمیان میں چل رہی ہے ان دونوں کیا پہل بازوں جس سے آدمی اس میں ہوتا دوستو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے اس کا ادب میں کافر کے لیے آتے فاروق شیخ عبداللہ مودی جی نے لکھا اس کو بہت خطر پسند کیا تین یاد فاروق ہوا ہے کہ ہر زہر کو مار دیتا ہے اس لیے سنت کی اتباع ہر زہر کو ختم کر دے گی اگر ہم یہ اتباع پا رہے ہیں ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو سنت کے ظاہری سنت اور باطنی سنت اتباع میں اقوال ہی وہ افعال ہی وہ احوال اسی بھی کوشش کرے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کو توفیق دے ترجمہ میں کروں گا کہ ایک نفر نہیں ترجمہ نہیں کیا میں نے ابھی کر دیا ایسا اور ابھی ہو رہا ہے ہر وقت ابو ہو رہا ہے تو متعلق تو معلوم نہیں ہوگا اور میں بیان ہی کر کے رہتے ہیں بہت ہے بہت ہی خوش قسمت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی حدیث ہے ہم تک پہنچائے اللہ ان کے بھی شروع کی توفیق دے ہم کو اللہ تعالیٰ نے ان کے وسیلے سے کہ یہی وسیلہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سلام میں کثرت بھر ہے ہمارے رس بھر کر کسی طرح سے انہوں نے تعریف دیتے ہیں وہ پڑھتے ہیں وہ آیا نہیں کرتے ہیں قال قال النبي صلى الله عليه وسلم انہوں نے کہا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں نے دیکھا ہے کہ بہت سے لوگ ہم سے نہیں پڑھ پاتے آلہ پر رکھے ہو گیا معلوم نہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کہا ہے یا اس طرح کہا ہے بہت ضروری مانا اس کا ختم ہونا چاہیے حدیث پاک پڑھنا ہے باولو پڑھیے اچھی نیت سے پڑھیے یہ بھی وحی ہی ہے غیر مطلوب وحی کی کوئی مطلوب غیر مطلوب ہے وہ حدیث سے مطلوب یہ غیر مطلوب اس کی بھی اہمیت ہے اس جگہ پر اس کا استحضار ہو کہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام بلکہ اللہ کا کلام ہی پورا پڑھا ہے ماہر کے قول ہوا ان میں اتنا پہلو مذہبی وہی پہلا کل بتا حبی بتا جو کل حبیب محبوب ہے اللہ کے نزدیک جو کل بڑی عظمت ہے
بڑی اہمیت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی آسان تعلیم پیش کر دی ہے تو وہ جنت تک پہنچا دیا ہے. کام یہی ہوتا ہے تو جب حاصل سمجھ لی ہے دل سے بہت کرتا تھا جو کلمے ایسے ہیں جو محبوب ہیں رحمان کو من دیکھا ہے کہ اس کلمے کے پڑھنے سے انشاءاللہ اللہ کی محبت ہوگی اللہ تعالی پہنچے گا. کہیں ہے کلمہ حبیب کا رحمان کا جو محبوب ہے تو جو شریف پہنچے گا اللہ تعالیٰ کے وسال کا درجہ کرے گا اللہ تعالیٰ تک پہنچے ان شاء اللہ. حبیب کا تعالیٰ انسان جب اتنا بڑا کلمہ ہے تو ہو سکتا ہے بہت وزنی ہو فرمائے زبان بہت ہے یہ کرنا مشکل نہیں ہے. معافی دیکھیے تمہارے اللہ میں ہم جس مولانا اس لیے بھی پڑھے اتنے مجھے زیادہ پڑ گئے کبھی بتا رہے ہیں زبان بہت بھر گیا تمہارا میں کبھی واضح کرتا ہوں بھائی ان کو مزہ نہیں آتا گاڑی مزہ آتا ہے اس میں مزہ نہیں آتا. میں پڑھتا ہوں سوال رکھتا ہوں سوال رکھتا ہے جب پڑھو اتنا اچھا لگتا ہے رکھو پڑھتا ہوں سکھاؤ دوسری دوسری چیزیں تم سکھا رہے ہو یہ چیزیں زبان پہ ہٹ گیا کبھی پتا ہو رہے اللہ نے اس کو کبھی پتا تو میں تو اس طرح اللہ نے کہ آپ ایسا کہوں گا ہوں یہ خبر سب تین پورا تین آسان ہے کوئی دوسرا نہیں. اگر کچھ کرنے ہی کیا ہے حلوا کھانا اتنا آسان ہے اور کوئی حلوا بھی نہ کھائے باوجود یہ اسی میں وہ بھی ہے اسی نہ کاٹی ہے حلوا کھانا سب کو کھانے دال لینا کبھی کھانا ہے اسے کھا رہے ہیں کچھ بھی نہیں اسے پڑھ لیں ہم نہ پڑھے سمجھا رہے تمہارے یہاں تمہارے کام ہے تاکہ کس طرح پڑھنا چاہوں گا کس طرح صرف تعلیم دیں یا قربانی نہیں عوام کو بھی پڑھنا چاہیے بلکہ یہ دیکھنا آسان ہے دوستوں بتو پڑھ لو بہت سی چیزوں سے بچاؤ کبھی بتا رہے جسان پر زبان پر کبھی لیکن یہ بھی نہیں کبھی ہے کچھ درجے میں کچھ کا درجہ کم کم ہو وزن بھی کم نہیں سبھی جسان بھی نظام آئیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تو یہ نہیں کہ کچھ بھی ہم کرنا پڑھیں شہروں میں بہت سے مستقر ایسے الفاظ ہیں جن کا کہنا بار ہوتا ہے لیکن حضور کی کلام میں کہیں بھی چکر نہ نہیں ہے جو شہر مر رہا ہے اس کو سبھی لتا ہے بھاری ہے آتا ہے حدیث میں آتا ہے یہ سب سے زیادہ مطلب اخلاق کا ہوگا جبکہ اخلاق عمل ہی نہیں تب نامی بلا کر آمان و آمان گرو کندور ملک ہے نانی بے امال بلا کر آمان و آمان گرو جو آمانوں گرو کو اخلاق کہا جاتا ہے جو ہمارے جوارے ہیں ان کو اپائی و امال کہا جاتا ہے تو جس طرح ہمارے جوارے کے ہم پابند ہیں اس کی اصلاح کریں اسی طرح دوستو اخلاق یہ بھی بہت بڑی دولت ہے سب سے بڑا وزنی عمل تھی اور یہ میں نے کہا کہ اخلاق تو یہ خود جو ہے وہ قلب کی صفت ہے. اگر آپ نے کسی کے ساتھ احسان کرنا چاہا نہیں کر سکے نیت کی وجہ سے آپ کو سوال دے گا نیت منہ میں رکھا جو میرا بھائی نیت اس دن آپ نیت تو اچھی بات ہی اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں اپنی نیتوں کی درستگی کے لیے توفیق بنانا نیت بہت تمہارا ہمارے بزرگوں کی بہت توجہ اس پر آتی ہے نیت کی دوست ماشاء اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی رکھا کیسے آیا ہو دین سے آئے یہ مشکل ہے نہیں متوجہ کرتے تھے کہ آئے ہو تو دین لیا بہت کرتے تھے بہت کرتے تھے. حضرت مولانا ابراہیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ ابراہیم احمد صاحب بہت اس بات کو بیان اور فرماتے دے رہے تھے کچھ دن پہلے سال بتایا لیکن خوب انہوں نے حاصل کیا تھا واقعی ان کے تعلیمات کو سنتا ہوں ہمارے کیا تکرار کر سکتا ہوں تعلیم دین کا تکرار انہیں کے ساتھ کیا
حضرت نے مقرر کیا تھا. وہ کمرہ بھی موجود ہے جس میں ہمارے کوئی افریقہ تو رہتے ہیں, کمرہ موجود ہے جو ان کے شادی تھے وہ جاتے ہیں دیکھتے ہیں. بہت تعلق تھا, بہت تعلیم الدین کا تکرار, ماشاء اللہ کا تکرار, کی تو مجھے بتا کے ساتھ تکرار کیا وہ فارغ ہو کے کیسے ہوئے بارہ تمہارا باب ہندی تمہارا تمام بھائی تمام مدرسہ اللہ تعالیٰ مدد اسی تمہارے لوگوں کے ہم بھی ہیں ہم کے ساتھ اللہ تعالیٰ مدرسہ ہے مگر شعب نقص بھی مدد شعب نقص بھی مدد نقص کا صاحبہ بھی ان کے اندر نہیں جہاں کا صاحب علم سگا نے مثال دیا جیسے علامہ کا ڈر جو ہے مبارکہ کے لیے ہے یہ اللہ کے لیے علامہ نہیں کہا کیونکہ وہ ہر چار جو ہے اجتماع ہے شاید آئے تعمیر رہو حالانکہ وہ چاہے مبارکہ ہے لیکن اجتماع اس کا ہے کہ تعمیر رہو ادھر اللہ کے لیے علامہ کا ڈر بولے اچھا علامہ ہمارے بہن سے ہمارے سب کو علامہ نہیں ہے علامہ تعمیر مشاورت ہمارے ساتھ کا سوال ہی نہیں ہوا لیکن چونکہ شبہ تعمیر ہے یہ ہو سکتا ہے کوئی سبھی کا کم یا مولنا سے کیا یہ آج کا ابھی گرم نہیں کر رہا ہے یہ نہیں شبہ دکھاتے ہیں یا کامیاں جیسے رابعہ بڑا بڑا نام ہے وہی وہی ہے کیا نامل اللہ کا اللہ پوچھے گا میں اور نہیں مل سکتا ہمارے لیے پڑھائی جاتی ہے بہت اندر کے دارا ہوتا زبانوں میں انہوں نے کہا کہنا تھا جیل میں تھے وہاں بھی کیا ایسے آدمی کا مائے اور ایسے ایسے آدمی سبحان اللہ الحمد ہم سبحان اللہ سب کا ایک مفہوم ہے اللہ تعالیٰ تمام نتائج سے بلکہ شاد نتائج سے بھی اللہ پاک اس طرح پر اللہ تعالیٰ کے صفات کو دل سے پڑھیں اسی اشتہار کے ساتھ پڑھیں ان شاء اللہ اسی سے سلوک تمام ہو سکتا ہے سلوک تمام ہو سکتا ہے جس سے اس طرح پر وہ نہیں کرتا تھا دیر بھی ہوگی اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو بخاری شریف ان کے لیے بھی اشار ثواب کرتے رہنا چاہیے جتنے محدثین نے سب کے لیے فقہا نے جسے کام کیا ہے محدثین نے کام کیا ہے محدثین نے کوئی جمع کر دیا بلکہ شروع میں نے یہ کہا کہ انہوں نے جمع کیا اور علماء نے ہمارے بڑھتا علماء نے ان کو پڑھا پڑھایا ایسے جہاں سجا کیا وہاں کیا جو ہے سمانے میں اس طرح کہ بہت محنت کیا ان حضرات نے ان کی محنت کی ہم کو بھی قدر کرنی چاہیے کہ آسانی سے چیزیں مل گئیں اور ان کے لیے دعا بھی کرنا چاہیے شاید سوال کرنا چاہیے خاص طور سے علمان بخاری بلکہ اور جتنے محدثین ہیں ان کا بڑا مقام اس میں بھی اختلاف ہے بخار وغیرہ ہی محدثین اس میں کچھ ہے اختلاف ہے محدثین بال نارائن محدثین نے بھی پڑھا کیا ہے بالوں نے بخار سبھی نے کیا امر صاحب انہوں نے جمع کیا اخبار متکلمین نے عقائد کو مبرہن کر دیا متکلمین بخار نے حضور کے اخبار کو اخبار کو جمع کیا اور صوفیہ نے احوال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا سفوں کو اصو یا افجائے سفو سفو اس کی بھی ضرورت ہے جماعت کی. اللہ تعالیٰ ہر جماعت کے لوگوں کو پتا کرے کہ ہم اخبار کمال مولانا حبیب اللہ سے آدمی تشریف لے گئے حضور کے یہاں تو مجھ سے کروایا کہ جا کر دو مولانا حبیب رحمان صاحب سے اپنا کوئی نائب چھوڑ کے جائے جو مرتا ہے اپنی جگہ کو چھوڑ کے نہیں جاتا مجھے بہت ڈر ہے بہت مجھے ہوئے رحمان سے جا کہا کہ اپنا نائب چھوڑ کے جائے جو جاتا ہے چھوڑ کے نہیں جاتا ڈاکٹر صاحب تو کوشش کیجیے دیکھ کوشش کیجیے کہ اپنا نائب حدیث کے اس میں چھوڑ کے جائے بہت فکر تھی بہت فکر تھی حضرت ہمارے کی یہ سلسلہ بھی شاہ صاحب کے شاگرد تھے زبردست مفتی محمد شفیع صاحب شادی تھے سلام کرتے تھے بہت تعریف کرتے تھے ہمارے استاد یہ فرماتے تھے
میں پہلے واقعہ تھوڑے دن میں ایک حدیث ہے میرے پاس آدھار میں, یہ چور چور چوری کر رہا تھا, حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہاتھ پکڑ دیا, تب بولتا ہوں ماشاء اللہ, اس نے کہا کسا بدلا کہ میں نے چوری کیا, کیا فرماتے ہیں سب سب کا کرنے ہر عیسا, تو میں اب یہ اشکال ہوتا ہے کہ چوری کر کے پکڑ لیا پھر بھی کریں تو سب کا ہے اشکال ہوا. شاہ صاحب نے جواب دیا, بہت شاہ انور صاحب نے, ہمارے احمد اللہ کے لیے حال ہے جب اللہ کے نام کسی کا معاملے میں آ جاتا ہے تو پھر اپنی دیکھی ہوئی چیز بھی تبدیل کر دیتے ہیں, کیونکہ اسے کہا وقتان مقصد قسم اللہ کا نے چوری کیا, جب یہ کہا جب قسم اللہ کا لیا پھر جھوکی نہیں ہو سکتا واللہ ما شاء. اس کے بعد فوراً کہا ہمارے استاد بھی یہی تھے, ایک آدمی کوئی بات کر رہا تھا دو سال بالکل کر تو لوگ مان لیتے تھے شاہ صاحب ہمارے ہمارے استاد بھائی انداز سے کہا ہمارے استاد بھی کسی میں رہا عیسوی عیسوی میں رہا کیا تھے بہت میں اس لائق نہیں تھا ذرا سا کر دو کچھ بھی نہیں سوچا اللہ تعالیٰ مجھے بھی کم کی شوقین ہے امام بخاری کے لیے آپ میں تمام طلبا کے لیے مجھے جو بھی بخاری ہے اللہ تعالیٰ اس کتاب میں قبر کرنے کی تبدیل میں عملی طور سے بھی علمی طور سے بھی حقیقت کے اعتبار سے جو ان کو مصیبتیں آئی ہیں وہ بھی مضبوط ہے, جس پر اتنی مصیبت آئی تو وہ کہتا کہ اللہ زمین اس کو قبول نہیں کرتی اس کو اٹھا لیجیے, وہ یہ کہتا ہے کہ ہم سے غیبت کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے, غیبت صحیح بات ہی نقل ہوتا ہے, غیبت میں صحیح بات کو نقل کرنا یہی غیبت ہے, یعنی صحیح بات کو نہیں غلط کیجیے اور اس کے ساتھ کون کا جمع ہوا ہے, اس طرح اس کو مضبوط رکھتے ہوئے ہم کو آنا چاہیے کہ اگر کوئی مصیبت آئے پریشانی آئے سب جگہ ہمارے اکابی کو آئی ہے یہ ہوگا ان شاء اللہ یہ ہمارے رفع قرضات کا سبب ہوگا ان شاء اللہ. عرب کے لوگ جو مدد یہاں آتے ہیں اگر وہ ہمیں وہ بھی آئے ان شاء اللہ ایسا نہیں موجود بن رہا جو ہے سلسلہ جو سلسلہ ہے میں بھی دربار سے کہہ دیتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ کی وجہ سے میری بھی مدد ہو جائے, میں پہلے نقل کیا ہے ہمارے حضرت پانچ سو دس ہزار روپئے نے ان الفاظ میں اس کو یاد دیا ہے, میں نے رائے دیا تھا وشواس کر کے بھائی ہو گئے تھے بن گیا تھا اب دورہ پڑنا تھا حضرت ہم کے لیے جا رہے تھے تو میں نے کہا پڑھا سکا پڑھنا تم میں نے تم کو کہا اس لیے میں اپنے تمام مرضیات کی تم کو یاد دیتا ہوں بخاری تم پڑھاؤ یہ تھا ان الفاظ میں, تو وہی میں نے کہا ہمارا شدہ مسان بھی ایک درج کا اس کو یاد دے وہاں پہ ہمارا سارا مانا میں تمام طلبا کو خاص طور سے جو آئے بخاری شریف پڑھا ہے ان کو جو ہر آدمی کے تعلیم ہو میری طرف سے بھی پوچھتا ہے, اس لیے میں ان سب کو اپنی تمام مرمیات کی اجازت دیتا ہوں بخاری جو جاتے ہیں جو بھی پڑھانا چاہیں پڑھائیں میری طرف سے سراہد کر اجازت ہے اور میں اپنی شہادت سمجھ کر کے آپ کا ساتھ بھی اجازت دیتا ہوں, اس وجہ سے امید ہے کہ آپ حضرات مجھ کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھے ہیں, ہم جو بھی پریشانیاں بھی ہیں کچھ نہ کچھ سیکھتے ہیں اللہ ہم مصیبتوں سے نجاتے کو بھی دفاع کرنا ہے ہر قسم کے خیر و بارش ہے مات بہت شریف
دیکھا اور ہم نے پایا بھگوان رام شریا تمام ہی مہمانوں کے لیے کھانے کا انتظام کیا گیا ہے۔